تعالى عليه وسلم یہ ہے محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے نبی دنیا سے جا رہے ہیں, دنیا سے جانے کا وقت ہے, 12 ربیع الاول ہے, پیر کا دن ہے, 7 جون ہے, 11 ہجری, 633 عیسوی. جبریل نے آ کے صبح صبح اپنے ساری بیگمات کو بلایا, رخصت فرمایا ملاقات کی, بیٹے کو بلایا, کان میں کہا میں جا رہا ہوں. وہ رونے لگی, رو نہیں, سب سے پہلے تیری میری ملاقات ہوگی. 6 ماہ بعد بیٹی بھی پہنچ گئی باپ کے پاس. پھر داماد کو بلایا, ان کو گود, ان کا سر اپنی گود میں رکھا, کمر پہ ہاتھ پھیرا, دعا دی, رخصت فرمایا. آخر میں اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک کو بلایا, کون؟ حسن اور حسین. کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک حسن اور حسین, میرے جنت کے پھول حسن اور حسین. یوں لیا, حسن کو یہاں سے لیتے تھے, حسین کو یہاں, حسن کو ادھر اٹھاتے تھے, حسین کو ادھر اٹھاتے تھے. حسن سر سے لے کر کمر تک پورے اپنے نانا کے مشابہ تھے, کمر سے پاؤں تک اپنے باپ کے مشابہ تھے. حسین اس کا الٹ تھے, سر سے لے کر کمر تک اپنے باپ کے مشابہ تھے, کمر سے لے کر پاؤں تک اپنے نانا کے مشابہ تھے. اس مشابت کی وجہ سے آپ کہا کرتے تھے, حسن میرا بیٹا ہے, حسین علی کا بیٹا ہے. آخر میں ان کو بلا کر یوں لیا, اور ساتھی آنسو ٹپ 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 ٹپ. بیویوں کو جدا کیا, آنسو نہیں, بیٹی کو جدا کیا, آنسو نہیں, داماد کو جدا کیا, آنسو نہیں. جب بچوں کو جدا کرنے لگے تو یوں آنسو. ایک کو زہر میں تڑپتے دیکھا, ایک کا کٹا سر نیزے پہ چڑھتے دیکھا, تو آنسو رک نہیں سکے, دعا نہیں کی, ہاتھ نہیں اٹھائے, اللہ کی تقدیر کے سپرد کر دیا, اولاد کو ذبح ہونے کے لیے تیار کر لیا کہ کل میری امت اولاد کے پیچھے جھوٹ نہ بولے, رشوت نہ لے, حرام کاروبار نہ چلائے, دھوکا نہ دے, فراڈ نہ کرے, بچوں کو کہاں سے کھلائیں, بچوں کو کہاں سے پلائیں. کہ یہ میرا حسین کا سر کٹ کے سنیزے پر چڑھا ہوا ہے, کچھ نہیں بولے, رخصت فرما دی. جب سب چلے گئے تو جبریل آ گئے, آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ خاموش کھڑے تھے. کہ موت کا فرشتہ دروازے پر ہے, اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے. اپنے نبی کا مقام دیکھو, موت بھی پوچھ کے آتی ہے. آپ نے کہا آ جائے, آپ کی اجازت پر ملک الموت اندر آئے. اسرائیل کا السلام علیکم یا رسول اللہ. کہنے لگا آپ پہلی ہستی ہیں, میں سلام کر رہا ہوں, میں نے کبھی کسی کو سلام نہیں کیا. کہنے لگا آپ پہلی ہستی ہیں, اللہ نے فرمایا تھا پوچھ کے اندر جانا, بن پوچھے نہ جانا. پھر کہنے لگے آپ پہلی ہستی ہیں, اللہ نے فرمایا آنا چاہیں تو لے آنا, رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا. یہ وہ دربار رسالت ہے جہاں موت بھی پوچھ کے آتی ہے. آپ نے فرمایا میں اجازت دے دوں میری جان نکالو گے؟ کہا جی نکالوں گا, نکالوں گا. آپ نے یوں جبریل کو دیکھا, کیا کہتے ہو, جاؤں یا رہ جاؤں؟ جبریل نے کہا اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہیں, فیصلہ آپ کریں گے. ہاں یہ بات سنانا چاہتا تھا اگلی. آپ نے کہا اچھا جاؤ, پہلے اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کریں گے, میرے بچوں کے ساتھ. یہ ساری مائیں میرے بچے, میرے بچے, میرے بچے, میرے بچے. میرے نبی کو تو پتا تھا کہ یہ تڑپ تڑپ کے ایک زہر میں جائے گا اور ایک کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھے گا, کیوں نہیں ان کے لیے ہاتھ اٹھائے, ہمارے لیے کیوں روئے؟ کہ جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا, میں پھر جواب دوں گا. جبریل واپس گئے, موت کا فرشتہ کھڑا ہوا ہے, جواب آیا یا رسول اللہ آپ کا رب کہہ رہے ہیں آپ کی امت کو تنہا نہیں چھوڑوں گا, مجھے میرے رب کی قسم جو سن رہا ہے جس نے ہمیں یہاں جمع کیا ہے, سنو میری بات غور سے, اگر میرے نبی یہ سوال نہ اٹھاتے تو آج میں اور آپ بھی بندر خنزیر میں بدل چکے ہوتے, میری اور رب کی کوئی رشتہ داری نہیں ہے. اس امت نے وہ سب کچھ کر دیا جو پہلی امتوں نے کیا, لیکن کون ہے جس نے عذابوں کو روکا ہوا؟ وہ میرے نبی کے آنسو, میرے نبی کی آہیں, میرے نبی کی دعائیں, میرے نبی کی فریادیں, میرے نبی کی تڑپ, میرے نبی کا رونا, میرے نبی کا پیٹ پہ پتھر باندھنا, اس نے روک دیا.
کوئی نبی جاتے ہوئے امت کے لیے نہیں رویا، واحد نبی ہیں جو جاتے ہوئے امت کے لیے روئے، میری امت، میری امت، میری امت. کوئی رابعہ بصری بعد میں آئیں گی، کوئی جنید بغدادی بعد میں آئیں گے، باغی، بغاوت، اور پھر وہ روئیں، اور پھر وہ تڑپیں، اور پھر وہ دعائیں کریں، پھر وہ کہیں یا اللہ میری امت، میری امت، میری امت. ہائے ہائے. اور جب اجازت دے دی ملک الموت کو کہ جاؤ اللہ کی تقدیر کو پورا کرو، تو پھر بھی امت کو سبق دیا، اے میری امت، السلام ما ملکت ایمانکم، ایک نماز نہ چھوڑنا، ایک میری امت کے کمزور لوگوں پہ رحم کرنا، نماز نہ چھوڑنا، کمزوروں پہ رحم کرنا، نماز نہ چھوڑنا، کمزوروں پہ رحم کرنا. کتنی امت نمازی ہے، کتنے ہیں جو اپنے دولت اللہ دے دے تو اللہ کو یاد رکھتے ہیں اور کمزور کے ساتھ انسانیت والا سلوک کرتے ہیں، جاتے بھی امت کو یاد کیا. اور پھر قیامت کا سب سے خوفناک مرحلہ جب اللہ کہے گا جہنم کو لاؤ، وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، جنت کو لاؤ، وَبُرِّزَ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ، جہنم کو لاؤ، وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ، ترازو کو لاؤ، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، جہنم کے اوپر پل بچھاؤ، وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ. آج ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کچھ ہے تو تیرا رب تجھے تول کے دکھا دے گا. جب جہنم آئے گی تو ایک چیخ مارے گی، اس کی چیخ پر فرشتے، انسان، جنات، سب زمین پر گریں گے اور سب کی ایک فریاد ہوگی، نفسی نفسی، جنہوں نے جہنم میں نہیں جانا فرشتے، نفسی نفسی. انبیاء پاک معصوم ہستیاں جو جنتی کے لیے بنے، نفسی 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 نفسی. تو میں کب یاد کروں گا اپنے بیوی بچوں ماں باپ کو؟ ہر مرد عورت نفسی نفسی. میرے نبی نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام کہیں گے باپ کا سوال نہیں کرتا، نفسی نفسی، میری جان بچا، میری جان بچا. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا سوال نہیں کرتا، میری جان بچا، میری جان بچا. او میرے بھائی بہنوں، ایک آواز سنو گے جو اس ہنگامے پر چھائے گی، امتی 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 امتی، میری امت، میری امت، میری امت. یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ کیسی آواز ہے؟ کون ہے جو اپنے آپ کو چھوڑ کے امت کو پکار رہا ہے؟ نظریں طواف کرتے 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 جب پہنچیں گی تو دیکھو گے میرے آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صرف ان کے ہاتھ اٹھے ہوں گے، جھولی پھیلی ہوگی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. نہ دنیا میں بھلایا، نہ دنیا سے جاتے ہوئے بھلایا، اور نہ اس وقت بھلایا جب انبیاء امت بھول جائیں گے، لوگ اولاد بھول جائیں گے، بیویاں خامد خامد بیویوں کو بھول جائیں گے اور وہ کہہ رہے ہیں یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. یہ ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ ہیں محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.